नाज़रीन, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का बड़ा बयान सामने आ गया है। पूरे पाकिस्तान में एक ही दिन में इलेक्शंस होंगे और ये डेट कौन सी होगी ये हम बताने जा रहे हैं आपको आज के प्रोग्राम में। राना सनाउल्लाह के खिलाफ एक इतना मजबूत केस बनने जा रहा है जिसमें से उनका बचना मुश्किल ही नहीं नामुमकिन दिखाई देता है। तो हमारे साथ रहिए प्रोग्राम में। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। करोड़ों दरूद व सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल पे। ज़ाहिद अब्बास नकवी ऑफिशियल पे खुशामदीद। नाज़रीन, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने आज फैसला जो महफूज किया है, जो आज केस सुन रहे हैं, उसमें हम लोग देख रहे हैं कि पूरी की पूरी कौम की नज़रें सिर्फ और सिर्फ सुप्रीम कोर्ट पर लगी हुई हैं। अब देखना ये होगा कि आया कि जो PDM की उनके मुतालबात हैं वो माने जाते हैं या फिर पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की बात मानते हुए 30 अप्रैल को ही ऐलान किया जाता है। इससे पहले वकला ने, मुख्तलिफ जजेस ने अपने अपने रिमार्क्स दिए और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने जो सेक्रेटरी ख़जाना हैं उनको भी आज बुलाया था और इसके अलावा सेक्रेटरी दिफा को भी आज बुलाया था। सेक्रेटरी ख़जाना की तबीयत ठीक नहीं थी तो उनकी जगह पे डिप्टी सेक्रेटरी आ गए और उनकी हेल्प की असद उमर ने। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने उनसे पूछा कि पाकिस्तान के पास क्या 20 अरब रुपया नहीं है, तो उन्होंने कहा जी कि इस तरह से एलोकेट करना पड़ता है बजट में पैसे। तो उन्होंने कहा खजाना कितना है, अगर 150 अरब का है तो अगर 170 अरब का हो जाएगा तो क्या नुकसान होगा। उन्होंने कहा जी कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो कि IMF के साथ हमारी डील चल रही है, वो हम यहाँ सबके सामने नहीं बता सकते। दूसरी जानिब सेक्रेटरी दिफा को बुलाया, उन्होंने भी यही मौक़िफ़ अपनाया कि जी कुछ बातें ऐसी हैं जो हम यहाँ सबके सामने नहीं बता सकते। दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तमाम जितने भी रिमार्क्स थे उनको बैकअप देते हुए कहा कि पाकिस्तान में इलेक्शन 90 दिन के अंदर ही होना चाहिए। अगर 90 दिन से ज़्यादा जाता है इट मीन्स कि आइनी बहरान पैदा होगा। नाज़रीन, शेख रशीद अहमद साहब ने कहा कि जज जो हैं वो आइन और कानून के मुताबिक ऐलान करेंगे, इलेक्शन ही होना है। दूसरी जानिब हम लोग देख रहे हैं कि अब जो मंदो खेल साहब हैं उनके भाई को बलोचिस्तान में एक बड़ा ओहदा दिया गया है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जानिब से। वो गालिबन जो है वो बाहर से आए हैं और उनको मुस्लिम लीग नून बलोचिस्तान का सदर लगा दिया गया है। सिमिलरली इसके अलावा और भी मराआत की पेशकश की जा रही है जजेस को और प्रेशर भी होगा, ज़ाहिर सी बात है। लेकिन ऐसी सारी सूरत हाल में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का डटे रहना और इसको केस को सुनना मेरिट पे, ये एक बड़ा फैसला है उनकी जानिब से। और देखा यही जा रहा है कि फ़िलहाल वक्ती तौर पर उन्होंने बड़ी मजबूती से अपने असाब को कंट्रोल रखा हुआ है। जिस तरह से इरफान कादिर साहब ने कहा कि आप सोशल मीडिया पे ट्रेंड कर रहे हैं, टॉप ट्रेंड में है, तो उन्होंने कहा कि मैं तो सोशल मीडिया देखता ही नहीं, मैं तो अल्लाह ताला की जानिब देख रहा हूँ। तो इसके अलावा भी उन्होंने कहा कि एक पार्टी एक तरफ है और बकाया सारी जमातें एक तरफ है, देखना ये होगा कि आप किस पार्टी के हक़ में फ़ैसला लेते हैं। तो उन्होंने कहा जी हम किसी पार्टी के हक़ में फ़ैसला नहीं दे रहे हम तो। फिर दूसरी जानिब इलेक्शन कमीशन के वकील ने अटार्नी जनरल ने यह कहा कि कौम के वसी तर मुफाद में आप इस केस को ना सुने और इलेक्शन की डेट अनाउंस ना करें। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि अगर मैं इलेक्शन की डेट दे देता हूं तो ये कौम के मुफाद में है, ना कि ये कि मैं इलेक्शन ना कराऊं। फिलहाल वक्ती तौर पे नाज़रीन एक बात क्लियर है, वो साफ नज़र आ रही है और वो यही है कि आइन जिस तरह से कहता है कि 90 दिन में इलेक्शन होने हैं तो 90 दिन में इलेक्शन होने ही होने हैं। मैं पिछले प्रोग्राम्स में भी कह चुका हूँ, आज भी कह रहा हूँ कि लिटिल बिट लेट होगा चूँकि अब ये जो सारी खिचड़ी पक गई है इसमें। फिर दूसरी जानिब हुकूमत का जो मौक़िफ़ है, हुकूमत अब अपने मौक़िफ़ हर रोज़ चेंज कर रही है। पहले कहा पैसे नहीं है, अब उन्होंने कहा ठीक है जी पैसों का बंदोबस्त किया जा सकता है। फिर कहा सिक्योरिटी नहीं है, अब सिक्योरिटी जो है वो मरदमशुमारी पे लगी हुई है। नाज़रीन, मरदमशुमारी की हकीकत ये है कि हमारी गली मोहल्ले में भी एक पुलिस वाला है और उसके साथ जो है वो एक कोई और महकमे का कोई सबॉर्डिनेट है। ये दो बंदे हैं। क्या पूरे के पूरे थाने में, पूरी नफरी में क्या एक पुलिस वाला होता है या दो होते हैं या तीन होते हैं? फिर अगर आप मरदमशुमारी करवा रहे हैं तो 2 दिन के लिए आप मरदमशुमारी रोक दें, ये तो कोई बहाना नहीं है कि आपने एलोकेट किए हुए। आप पहले इलेक्शंस करवाएं, बाद में मरदमशुमारी करवा लीजिएगा। फिर दूसरी जानिब जिस तरह से चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने इस्तफसार करते हुए कहा कि आप जो बहरिया है और जो दूसरी हमारी आर्म्ड फोर्सेज हैं, एयर फोर्स है, क्या आप उससे सिक्योरिटी नहीं ले सकते? वो भी तो आजकल बैठे हुए हैं, आप उनसे ले लें। तो नाज़रीन मुख्तसरन ये कि बदनीयती है और इस कौम के जो एक ही राइट है वोट का,
اس کے ساتھ یہ زیادتی کر رہے ہیں، ظلم اور جبر کر رہے ہیں لیکن ناظرین وزیر اعظم پاکستان کا آپ بیان سنیں، انہوں نے کہا کہ ہم نے سیاست نہیں بچائی، ریاست بچا لی ہے۔ اٹ مین ریاست تو بچی یا نہیں بچی اس کا فیصلہ تو عوام کریں گی، لیکن ان کی سیاست بالکل بھی نہیں بچی، اور یہی وجہ ہے کہ سیاست نہ بچنے کے باعث اب یہ لوگ الیکشنز میں جانا نہیں چاہ رہے۔ ناظرین ایک چیز جو ہے، عمران خان نے اس قوم کو کم از کم ڈٹ کے کھڑے ہونا، اپنے موقف پہ قائم رہنا سکھا دی ہے۔ اب یہ قوم پیچھے نہیں ہٹنے والی۔ آج وکلا نے بھرپور احتجاج کا اعلان کیا ہوا، اور ان کا کہنا ہے کہ اگر فیصلہ الیکشنز کے حق میں نہیں آتا تو ہم احتجاج کریں گے۔ دوسری یعنی جو اسلام آباد پولیس ہے وہ ظاہری سی بات ہے وہ اسٹیٹ کی پولیس ہے، اور ہم نے دیکھا کہ کس طرح سے ماضی میں بھی ان لوگوں نے ظلم اور جبر کیا، اور آج پھر انہوں نے راستے بند کیے ہوئے ہیں، کنٹینر لگائے ہوئے ہیں۔ فواد چودھری صاحب نے چیف جسٹس آف پاکستان کو بتایا کہ جی راستے بند کیے ہوئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ جی جو لوگ متعلقہ ہیں ان کو آنے سے نہیں روکا جا سکتا، جو غیر متعلقہ ان کو نہ آنے دیا جائے۔ لیکن مختصر یہ ناظرین کہ پورے کے پورے ملک میں کھچڑی پک رہی ہے، اور کھچڑی میں سے نکلنا کچھ بھی نہیں ہے۔ چیف جسٹس آف پاکستان عمر تا بندیال صاحب ڈٹ گئے ہیں، اور ان کا کہنا ہے کہ اب الیکشنز ہونے ہی ہونے ہیں، الیکشن سے فرار اب ممکن نہیں ہے۔ آج آ جائے یا کل آ جائے، اب ظاہری سی بات ہے آج تو فیصلہ آ نہیں سکتا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو سیکٹری ہیں ہمارے سیکٹری دفاع، ان سے چیف جسٹس آف پاکستان نے ایک بہت بڑا آپ سمجھ لیں کہ انہوں نے ایک حربہ استعمال کیا، جی لکھ کے دیں، آپ جو بیانات دے رہے ہیں یہ لکھ کے دیں، جس پر سیکٹری دفاع جو ہے انہوں نے کل تک کا ٹائم مانگ لیا ہے۔ تو یہ آج کی ساری کاروائی ہے۔ کاروائی میں جو مین ایجنڈا ہے، حکومت کی جانب سے سر توڑ کوشش کی جا رہی ہے کہ الیکشنز نہ ہونے دیے جائیں۔ ناظرین اب آپ یہ دیکھیں کہ حکومت چاہتی ہے پورے ملک میں ایک ہی دن الیکشنز ہوں، تو ناظرین اس کا ایک اور بہت سمپل حل ہے کہ آپ اپنی قومی اسمبلی کو ختم کریں۔ ویسے بھی اس میں سے کیا نکل رہا ہے، آپ کے سامنے تو ہے، آپ خود کہہ رہے ہیں کہ آپ کی سیاست ختم ہو گئی ہے، ریاست بچانے کے لیے ہم لوگ لگے ہوئے ہیں۔ ختم کریں، نگران حکومت بنائیں مرکز میں بھی، اور آپ ایک ہی دن میں الیکشن کروا دیں۔ آپ کیوں نہیں جا رہے؟ آپ چلے جائیں الیکشنز کی جانب، آپ کے پاس تو آپشن ہے۔ عمران خان کے پاس تو یہ آپشن نہیں ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ بد نیتی ہے، یہ لوگ اقتدار سے چپکے رہنا چاہتے ہیں۔ اور ایک اور بات آپ یہ دل میں رکھ لیں، بٹھا لیں، یہ ہم سب لوگ جو ہے وہ ڈسکس کر رہے تھے، سارے جتنے بھی صحافی بیٹھے تھے، اگر الیکشن اپریل میں نہیں ہوتا اور 8 اکتوبر کی جاتی ہے تو اٹ مینز دیٹ کہ ویسے ہی استحقاق ختم ہو گیا چیف جسٹس آف پاکستان کا۔ یہ تو پھر مان ہی نہیں رہے، انہوں نے کہنا ہے کہ ہم تو مانتے ہی نہیں ہیں، سپریم کورٹ تو ایکشن لے نہیں سکتی۔ پھر یہ سمجھ لیں کہ الیکشن جو ہے وہ اکتوبر میں بھی نہیں ہوتے، پھر اکتوبر میں نہ ہوئے تو پھر 2024-25 چلتا ہی رہے گا سلسلہ۔ جس طرح سے مولانا فضل الرحمان صاحب نے کہا کہ مشرف دور میں 3 سال تک الیکشن نہیں ہوئے تھے، تو اب اتنی کیا جلدی ہے؟ تو مولانا صاحب کو جو ہے وہ کوئی یہ بتائے کہ وہ جو تھے وہ ڈکٹیٹرشپ کا دور تھا، مارشل لا تھا۔ یہ آپ کی نام نہاد جمہوریت ہے جس میں آپ سارے بینیفٹس لے رہے ہیں جمہوریت کے نام پہ۔ اس ملک اور قوم کے ساتھ بالکل جو ہے وہ ایک فاش مذاق کیا جا رہا ہے، ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ یہ کیا کر رہے ہیں۔ لیکن ناظرین قوم نے بھی اس مرتبہ بالکل آنکھوں کے اوپر جو ہے ان کی جو پٹی بندھی ہوئی تھی وہ کھول دی ہے، اور اب یہ کچھ بھی کر لیں، یہ کہیں بھی چلے جائیں، ان کے لیے حالات سازگار نہیں ہونے والے۔ دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان کی مقبولیت میں روزانہ بڑھتی ہوئی جو ان کی مقبولیت ہے اس سے یہ خوفزدہ ہیں۔ اس کے علاوہ تو اور کوئی آپشن نہیں ہے، اور کیا آپشن ہو سکتی ہے آپ کے پاس؟ اب عوامی حلقوں میں آپ کا اثر رسوخ ختم ہو گیا۔ ناظرین ایک اور چیز آپ نے نوٹ نہیں کی، 3-4 دن سے مریم نواز صاحبہ خاموش ہو گئی ہیں، کیونکہ میاں محمد نواز شریف صاحب کی تقریر کے بعد ان کا بولنا بنتا ہی نہیں تھا، اور موقف یہی ہے کہ کچھ نہ کچھ کھچڑی وہاں پہ بھی پک رہی ہے، یہ نون اور شین لیگ میں بھی، کیونکہ شہباز شریف صاحب یہ چاہتے ہیں کہ حکومت چلے، لیکن میاں نواز شریف صاحب چاہتے ہیں کہ الیکشن، تب بھی چاہ رہے تھے کہ الیکشن کروا دیے جائیں، اب بھی چاہ رہے ہیں، خوش نہیں ہیں وہ اپنی پارٹی کی پالیسیز کے ساتھ، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ پنجاب میں صفایا ہو چکا ہوا ہے، نون لیگ کا بالکل خاتمہ ہے، اور پی ٹی آئی نے اس مرتبہ پنجاب میں کلین سویپ کرنا ہے ناظرین۔ اور یہ ایم پی اے کی سیٹس جب آپ جیت چکے ہوتے ہیں تو ایم این اے سی بات آٹومیٹکلی آپ کے اپنے ہوتے ہیں، اور اسی چیز سے خائف ہے ہماری مرکزی حکومت، اور وہ یہی چاہ رہے ہیں کہ الیکشن جو ہے وہ ایک ہی دن ہو، تاکہ ایک ہی دن ہمیں پتہ چل جائے کہ ہم کہاں کھڑے ہوئے ہیں۔ آپ کو پتہ تو آپ کا چل چکا ہوا ہے کہ آپ کہاں کھڑے ہیں، بس اب باقی حقیقت یہ ہے کہ رزلٹ آنا باقی۔ میں تو کہتا ہوں الیکشن ہو چکے ہوئے ہیں، آپ کے سامنے ہر چیز ہر جگہ پہ آپ کو موجود ہے، کیا آپ کر رہے ہیں عوام کے ساتھ؟ مہنگائی، بے روزگاری، مفلسی، کھانے کو ہے کچھ نہیں، اور آپ عوام کو تسلی جھوٹیاں دیے جا رہے ہیں کہ نہیں آپ الیکشن میں جائیں گے حالات بہتر ہو جائیں گے۔ ناظرین یہ جو انسٹیبلٹی ہے، قمر زمان کائرہ صاحب نے کہا جی کہ کیا اگر 2 صوبوں میں الیکشن ہو جائیں گے تو اسٹیبلٹی آ جائے گی، مرکز میں نہیں ہوں گے، تو بھائی آپ سارے مل بیٹھ کے فیصلہ کر لیں کہ آپ ایک ڈیٹ رکھ لیں، چلے کوئی 2 مہینے ادھر سے کم کر دے، 2 مہینے ادھر سے کم کر دے، لیکن ایسے ہونے نہیں والا۔ آج جو ہے وہ چیف جسٹس صاحب جو ہیں وہ موڈ میں ہیں، اور انہوں نے آئین اور قانون کے مطابق فیصلہ کر کے اٹھنا ہے، یہ جو مرضی کر لیں
سپریم کورٹ سے فیصلہ آنا ہی آنا ہے، اور وہ الیکشنز کے حق میں ہونا ہے. الیکشن روکنا کسی آئین قانون میں نہیں لکھا ہوا. اپنے میزبان زاہد عباس نقوی کو اجازت دیں. اللہ حافظ.